بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیبی محمد وآلہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیبی محمد وآلہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیبی محمد وآلہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ رب العالمین اللہ سبحانہ وتعالی کا بے حد کرم بے حد فضل بے حد شکر جنہوں نے موقع اور توفیق عطا فرمائی زندگی بے شمار نعمتیں عطا فرمائی اللہ سبحانہ وتعالی سب کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا فرمائے تمام رکاوٹیں دور فرمائیں سب کے سروں پر اپنی محبت کا تاج رکھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہی بات بنی ہوئی ہے مالک سب کی بات ہمیشہ بنائے رکھیں سب کے سروں پر اپنے کرم فضل رحمت کا سایہ ہمیشہ رکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیبی محمد وآلہ وسلم مبارک مہینہ مبارک ساتیں اپنی منزل کی طرف تیزی کے ساتھ رواں دواں ہیں ابھی بھی وقت ہے اپنے رب کو راضی کرنے کا جیسا کہ آج کی مبارک رات جسے عرف عام میں شب قدر بھی شب قدر کے نام سے یاد کیا جاتا ہے اس مبارک رات کا سورج غروب ہونے سے اگلے دن کا سورج طلوع ہونے تک رب تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے رب تعالیٰ آسمان دنیا پیرا کر خوب اپنے محبوب کے غلاموں کو نوازنا چاہتا ہے کوشش کیجیے آج کی اس مبارک رات کو مبارک بنائیے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ جو کوئی شب قدر میں سورت قدر بسم اللہ الرحمن الرحیم انا انزلنا فی لیلۃ القدر سات بار پڑھتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے ہر بلا سے محفوظ فرما دیتا ہے مثلا ہر بیماری سے ہر مرض سے اسے محفوظ فرما دیتا ہے اور جو کوئی سورۃ قدر کو سات مرتبہ پڑھتا ہے ہر بلا سے محفوظ رہتا ہے اور 70,000 فرشتے اس کے لیے جنت کی دعا کرتے ہیں اور جو کوئی سال بھر میں یا جب کبھی جمعہ کے روز نماز جمعہ سے قبل 3 بار پڑھتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس روز کے تمام نماز پڑھنے والوں کی تعداد کے برابر نیکیاں عطا فرماتے ہیں ام المؤمنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی خدمت ببرکت میں عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم مجھے شب قدر کا علم ہو جائے تو میں کیا پڑھوں اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنی اے میرے رب بے شک تم معاف فرمانے والا ہے اور معافی دینے کو پسند کرتا ہے مجھے بھی معاف فرما حضرت سیدنا اسماعیل حقی رحمت اللہ علیہ اپنی تفسیر البیان میں فرماتے ہیں کہ جو شب قدر میں اخلاص نیت سے نوافل پڑے گا اس کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب رمضان مبارک کے آخری 10 دن آتے ہیں تو عبادت میں کمر باندھ لیتے ہیں
ان راتوں میں جب جا کر اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے ہیں اور اپنے اہل و عیال کو بھی جگاتے ہیں۔ حضرت سیدنا اسماعیل حقی رحمت اللہ علیہ نقل فرماتے ہیں کہ اس عشرے کی ہر رات میں دو رکعت نفل شب قدر کی نیت سے پڑھا کرتے تھے۔ نیز بعد اکابر بزرگان دین جو ہر رات دس آیات اس نیت سے پڑھ لیں تو اس کی برکت اور ثواب سے محروم نہ ہوگا۔ فقی ابو الیث سمرقندی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ شب قدر کی کم سے کم نماز دو رکعت ہے اور زیادہ سے زیادہ 1000 رکعت ہے۔ اور درمیانے درجے میں 200 رکعت ہیں۔ ہر رکعت میں جتنی آپ استطاعت کے مطابق قرات کر سکتے ہیں قرات کریں، اور سورت فاتحہ کے بعد ایک مرتبہ سورت قدر اور تین مرتبہ سورت اخلاص پڑھیں، اور ہر دو رکعت کے بعد سلام پھیریں اور سلام پھیر لیں، اور اسلام کے بعد اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ رب العالمین اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں کو بخشنے کے بہانے عطا فرماتا ہے۔ ایک آپ آیت پڑھتے ہیں، نفل پڑھتے ہیں، اللہ رب العالمین اپنی رحمت کرم فضل کے خزانے کھول دیتے ہیں۔ خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہیں مالک نے عبادت کا موقع عطا فرمایا اور یہ مبارک مہینہ عطا فرمایا۔ نیکسٹ رمضان کون ہوگا کون نہیں ہوگا، آج ابھی اسی وقت سے وقت ہے آپ کے پاس، ہمارے پاس جو چند دن باقی رہ گئے ہیں انہی میں اپنے رب کو راضی کرنے کی کوشش کر دیجیے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ صلاۃ و تسبیح جس کی بڑی ہی عظمت اور شان ہے اسے بھی ادا کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ رب العالمین تمام بیماروں کو شفا عطا فرمائے، اپنا، اپنے چاہنے والوں کا اور اپنے آس پاس رہنے والوں کا خاص خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔